میری بات سنو. ماں ماں. ہاں بول. ماں ماں بات سن. ارے جا کے اشنان کر. ماں مذاق کا وقت نہیں, ادھر آؤ میری بات سنو. دلہن دیکھی تھی کسی نے؟ ارے دلہن کا کیا دیکھنا, اپنی نمو تھی. نہیں ماں وہ نمو نہیں تھی, نمو مر چکی ہے. ٹیک چند. ہاں ماں نمو ایک روز پہلے سانپ کے ڈسنے سے مر چکی ہے. اور ان لوگوں نے تو اس کی چتا بھی جلا. یہ کیا ہوا؟ یہ کیسے؟ ارے میں بھیجتی ہوں میں تمہارے پتا جی کو اس دیوان چند بگلا بھگت کے پاس. ارے اندھیر ہے یہ, دھوکہ ہے یہ. پتا جی سے کہیں کہ جا کر ان سے پوچھیں کہ یہ کیا طریقہ ہے. نہیں کسی کو مجھے کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے. تیری کماد وچوں نکلی تے اڈدی نوں بس پہ گیا جگیا جگیا وے اڈدی نوں بس پہ گیا. ओ चिट्टी ती तेरी कमाद विचो निकली ते उड़दी नु बस पै गया जगया ओ जगया वे उड़दी नु बस पै गया वारशी दिया ठंड पाती. चाचा वारशीद पाबू ले आया. ओ तो वाकई उठा लाया शौकरू की कुड़ी. आहो बुटी इन्नी सोहनी है चिट्टी दूध جیسے مکھن کا پیڑا, شیرویں آنکھیں, ناک جیسے لنگڑا آمبا, ہونٹ جیسے گلاب کی پتیاں. اور چل بس کر, میرا پتر کسی سے کٹ ہے کیا؟ پاس جا دے. میرا رشید کڑی تو کڈ لے آیا شوکاروں کی. دیکھنا یہ ہے کہ تم لوگ کرتے کیا. وہ انگریز چٹی چمڑی والے پلسیے آئیں گے, میرا پتر کچہری نہیں چڑھنا چاہیے. بابو یہ شیخ اتنے بے غیرت نہیں ہے. لے میں ابھی آیا. شیر ہے تو پاس جا دے, شیر ہے تو. جیندہ رہ جیندہ رہ. لے بیٹا لو چیٹی تیسری کماد وچوں نکلی تے اڈدی نوں بس پہ گیا جگیا جگیا وے اڈدی نوں بس پہ گیا. دیوان چند جی نے رکا بھیجا ہے. نرملا تو سانپ کاٹے سے مر گئی تھی اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ شادی آگے ہو. اسی لیے انہوں نے دوسری لڑکی ہمارے سر مانڈ دی. جانتی دھیرج دھیرج سے کان لو. نکی کوئی گری پڑی لڑکی نہیں ہے, وہ بھی بیٹی ہے ان کی. اور مت بھولو کہ آج اسی گھر سے تمہاری بیٹی کی بارات آنے والی ہے. لیکن پتا جی. کاکا نرملا اور نکی دونوں ایک جیسی پیاری ہیں, ذرا ان کے دل کے بارے میں بھی تو سوچو.
तो उन्होंने ऐसा क्यों किया? बता देते। कैसे बता देते? जो हम बुढ़े देख रहे हैं वो तुम नौजवानों को नजर नहीं आ रहा। क्या देख रहे हैं? हमें भी दिखा दीजिए। काका, ये वो इलाका है जहां 20 गांव इधर और 20 गांव उधर हम शाहूकारों का तूती बोलता था। बोलना तो दरकिनार, किसी को हमारे सामने सर उठाने की भी जरूरत नहीं होती थी, मगर आज और तो और शेखों ने अपनी डांगों पे छवियां चढ़ा ली हैं। प्रीतो तो हमेशा से यहां रही, अब क्या मुसीबत हो गई? मुसीबत आ गई है जिन्ना ने लाहौर में जलसा किया है और इसने कहा है हम पाकिस्तान बनाएंगे। शाहूकार जी, इन बातों का हमारे बच्चों के विवाह से क्या ताल्लुक है? यही तो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ ज्ञान की देवी, यही कह रहा हूँ कि अब हालात वैसे नहीं रहे। दीवान चंद जी ने जो कुछ किया है ठीक किया है, और टेक चंद वो सही है या गलत तुम चुप रहोगे? निकी के साथ कुछ ऐसा नहीं करोगे जिसकी वजह से हमारी प्रीतों पर जरा सी भी आ जाए? वचन दो टेक चंद, मुझे वचन दो कि तुम कुछ नहीं करोगे। मैं तुम्हें पता नहीं बेटी के साथ टेक चंद, वचन दो तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे। पिताजी, मैं आपको वचन देता हाँ लगाता हूं। हाँ उधर राम जी। सलाम शेख जी। छवियों और तलवारों की तार ऐसी होनी चाहिए कि एक बार और काटा लटके ये पैरों में। फिक्र न करें शेख जी, जो हुक्म किया वैसे ही होगा। ये देखें कैसी लगी है। शेख जी, आपके हुक्म पे हथियार तो लगा दिए हैं, पर अंग्रेज सरकार का क्या करें? ये इलाका अंग्रेज सरकार का नहीं, सज्जाद शेख का है। दुश्मनी मेरी है और निभानी भी मैंने है। तेरी अंग्रेज सरकार की ऐसी की तैसी, चल निकल। बस किसी तरह शवकारों को पता लग जाए कि शेखों ने डांगों पे छवियां चढ़ा ली है, तलवारों को तारे लग गई है, फिर इस तरफ कोई नहीं आएगा। सलाम चौधरी हो। चौधरी किसे कहा है? हम शेख हैं, शेख। और कोई शेख अपना प्यो बदले तो गाटा उतार देते हैं उसका। हाँ जी शेख साहब, शेख साहब। क्या बात है, बड़ी तैयारी है, किसी डाके शाके पे चले हो? डाके तो मारता है तेरा प्यो है? हम कोई सिकड़े हैं जो दूसरों के माल पे नजर रखेंगे? फिर क्या बात है, ये हथियारों को हवा लगवा रहे हो? ओए हमारा मुंडा शवकारों की लड़की निकाल के लाया एन शादी के दिन, अब देखते हैं कौन आता है। अच्छा चल। वो दीवान जी की लड़की? हाँ, उन्हें शवकारों की मलकवाल से। उनकी लड़की की तो शादी हो गई है सिंधेवाल। अब शवकारों की जितनी बेटियां हैं वो सब तो हमने नहीं उठाई, और डाल दिया होगा किसी और को डोली में। चल खोता ले और निकल निकल, काम करने दे। चल चावल ले आ दिखा। Thank you.
روٹی کھا لے. آج کی رات آدھی رات کو میں تجھے گھر چھوڑوں گا. واپس آئے گا, ٹکڑے کر دیں گے میرے بھائی اور باپ. اور ٹھیک چند جی, چیر کووں کو کھلا دیں گے وہ تجھے. قسمت میں یہ لکھا ہے تو یہی صحیح. کچھ کھا لے. یہ کیا ہو گیا؟ میری دیدی نے مو دی تھی. نہیں یہ نہیں ہو سکتا. نکی یہ کیا ہو گیا؟ میں تو اپنی دیدی کو رو بھی نہ سکی. رو لے نکی, جتنا رو لے رو لے. دیدی پارشید, اوے پارشید باہر آ. پارشید تو کیا آفت آ گئی ہے؟ بیبے نے پورے سوڈی وال کو بتا دیا کہ تو شوکاروں کی لڑکی لے آیا ہے. سب لوگوں نے چھویاں گنڈا سے نکالنی ہے. یہ دیکھ چاچا نے مجھے بھی دیا ہے. ہم شوکاروں کے ٹوٹے ٹوٹے کر دیں گے. سچ کہہ رہا ہے کہ بکواس کر رہا ہے؟ سچ ہی کہہ رہا ہوں بارشید, سچ ہی کہہ رہا ہوں. مجھے مائی مسیح کی قسم, سب لوگ کہہ رہے ہیں تو ووٹی لے کے سوڈی والا. وہ سب ادھر آ رہے. ہاں بارشید, وہ جا کے شیخوں سے کہہ دے اگر کسی نے بھی سوڈی وال سے پیر باہر نکالا نا تو پھر میں اودی توڑ وٹ دیا گا. لیکن بارشید, اور جا بارشید. چاچا جی اٹھ جا چندو, گھوڑی تیار ہے. کاش نمو زندہ ہوتا. ہمت کر کاکا, میں جانتی ہوں زخم بہت گہرا ہے. کل کو تیری اولاد ہوگی تو بھول بھال جائے گا. روؤں گی تمہیں زندگی بھر. شاہوکار جی, شاہوکار جی غضب ہو گیا جی, غضب ہو گیا. کیا ہوا؟ وہ جی وہ شیخ کہتے ہیں. چپ! یہ کیا ہوا؟ یہ ٹھیک ہوا نا, اچھا کیا نا. اب ہر بات ویڑے میں تھوڑی کرنی ہوتی ہے. چل تو تیار ہو جا, دیر ہو رہی ہے. لیکن ماں یہ, ارے چھوڑ نا, تو تیار ہو, دیر ہو رہی ہے. چل جا چل. چپ ہو جا, تو کیوں رو رہی ہے؟ چپ کر, چپ. نمو اٹھ. کیا ہوا؟ اٹھ, اگر تو اپنی خیر چاہتی جو میں کہہ رہا ہوں وہ کرتی جا, بس اٹھ. چل. کیا ہوا کچھ بتاؤ تو صحیح. بس چپ کر جا, جو میں کہہ رہا ہوں بس وہی کرتی جا. زیادہ سوال نہ کر مجھ سے. آ جا بیٹھ جا. رک جا. بیٹھ. میری بات سنو.
یہ کیا ہے؟ یہ یہ کہاں لے آئے مجھے؟ یہ لوگ جنگلی درندے ہیں، اگر ان کے ہاتھ لگ جاتی نا تو اور سن، جب تک میں نہ آؤں یہاں سے نہیں جانا کہیں بھی، پر میں یہاں اکیلی اکیلی ہی تو بہتر ہے یہاں، جب تک میں نہ آؤں یہاں سے نہیں جانا، چاہے کچھ بھی ہو جائے، چھپ جا تو، آتا ہوں میں. باپ، اتنے چھرے، اتنی شویاں، اتنے گنڈاسے اور اتنے ٹوکے میں نے اپنی پوری حیاتی میں نہیں دیکھے جی. پوری گلی میں چمکار تھی جی ان کی، لشکارے مارتے تھے ان کے ہتھیار. اور جی وہ شیخ ملک وال کی طرف منہ کر کے بکرے بلا رہے تھے، اور وہ کہتے تھے جی کہ رشید شاہوکاروں کی لڑکی نکال کے لے گیا. بکواس کرتے ہیں وہ. ہاں جی ہاں جی، بکواس ہی کرتے ہوں گے جی، بکواس ہی ہوگی. پر جی اتنے سارے شیخ مل کے بکواس کریں تو وہ سچ ہی لگتی ہے. تو نے کل بھرات اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھی تھی؟ ڈولی اٹھی ہے اس گھر سے. ہاں جی ہاں جی، میں نے دیکھا تھا جی، پر وہ کہتے تھے کہ ڈولی میں کوئی دوسری لڑکی بٹھا دی گئی. اگر یہ بات سکھ چند کو بتائی مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا. نہیں جی نہیں، میں کوئی پاگل ہوں، میں نے بتاتا نہیں کسی. آپ ایسے کریں سکھ چاند کو اندر بھیج دیں جلدی سے، فوراً میں جاؤں گی. چودہ بھاؤ سر. پتر، وہ تو نے میرا سینہ اتنا چوڑا کر دیا. آ آ میرے لگ سینے سے. پنا چاچا، سارے کون ہیں؟ کیوں آئے یہاں؟ تیری ایک برات ہے، تیری تیری بیبی تجھے اڈیک رہی ہے، چل لے کے چل اپنی ووٹی کو. وہ میری ووٹی نہیں ہے. وہ تو پاگل ہو گیا. پاگل نہیں چاچا، تم سب چاہتے تھے کہ اس لڑکی کو اٹھا کے لے کر آؤں میں، تو میں لے آیا ہوں. وہی کو تین دن رکھا تھا، آج اس کا تیسرا دن ہو جائے گا. اس کے آگے ایک دن بھی زیادتی ہوگی اس کے ساتھ. اے رشید، کیا اس لڑکی کو صرف اٹھا کے رکھنا تھا؟ کیا انہوں نے تیری بھوئی کے پاس گھر رکھ کے چھوڑ دیا تھا؟ متفع ہو جائے یہاں سے. اور چپ ہو جاؤ، پیچھے ہٹ جاؤ تم لوگ، یہ میرا معاملہ ہے. یہاں سے دفع ہو جائے، نہیں تو سارے تھا مار دیا گا میں. نہ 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 رشید،
بس چلے جاتے ہیں واپس. ہم تو بس ایسے ہی تم سے وہ نہ. چاچا لے جا ان کو, لے جا ان کو. چلو چلو چلو. جی میں نے بوگی کا انتظام کر لیا ہے. ٹیک چند اور نکی کو بھی بھیج دیجیے گا اسٹیشن پہ. آدھی رات کو گاڑی آئی. آپ تو جانتے ہیں کہ یہ سب کرنے کے لیے دل پہ پاؤں رکھ کر گزرنا پڑتا. میں سمجھتا ہوں لیکن کیا کیا جائے, حالات بھی کچھ ایسے ہیں. بس اب تو یہی آس ہے کہ بھگوان ہمارے بچوں کی رکشا کرے. آپ
دراصل مجھے خبر ملی ہے کہ آپ ڈر گئی تھی. آپ نے کسی کو دیکھا ہے؟ کوئی نہیں, میں وہ بس میں اکیلے میں ذرا ڈر جاتی ہوں. اکیلے میں ڈر جاتی؟ میں آپ کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑوں گا نیمو. وعدہ؟ پکا وعدہ. ارے ہاتھ لائیے نا نرملا جی, جب آپ وعدہ نہیں کریں گی تو میں نبھاؤں گا کیسے؟ لائیے نا. شمع کیجیے, میں نے آپ کو پہچانا نہیں. لڑکے نے بتایا کہ سوڑیوال سے کوئی ملنے آیا. بالکل اپنے دادے کی شکل ہو شاہکار جی. آپ انہیں کیسے جانتے ہیں؟ اس کی تصویر تو میری آنکھوں کی پتلی میں اس طرح ہے. جیسے کسی ناگن کی آنکھ میں اس کی جوڑی توڑنے والی کی تصویر ہوتی ہے. آپ مجید جوڑی دار تھا میرا, میرا بازو تھا. بھائی بھائی کا بازو ہوتا ہے. تیرے دادے نے میرا بازو کاٹ دیا. او تو تم سچا تھو. مجید کے بیٹے نے تیری بیٹی اٹھائی. سجاد شیخ, تجھے تیرے رب کا واسطہ, میری بیٹی مجھے لوٹا دے. اس کے بدلے میں جو تو کہے گا میں دینے کو تیار ہوں. میری بیٹی مجھے لوٹا. شوکار جی, عورتیں اور پیسہ. تیرے دادے نے کہا تھا کہ عورتیں اور پیسہ کوئی لے جائے اور پھر لوٹا دے. تم نے تو رہتا تو مالی ہے نا, عنایت بیوی کو لوٹا دیا تھا تمہیں. تیری ہی بیٹی بھی واپس آ جائے گی. مہربانی. مگر شیخوں نے اپنی کسیاں اپنی چھویاں ہمیں لوہار کی سان سے لگوا لی. شوکر جی, اب جس کی چھوی تیز ہوگی مال وہی سنبھالے گا نا. لڑکا پتر گیا ہے, کہتا ہے میں واپس کروں گا. لڑکی میں نے کہا جا کر دے. لیکن اب شاہوکار اتنے بے وقوف تو نہیں ہے کہ جس کوٹھے کو سیند لگی ہو اس مہمان کو رکھے. اور یوں بھی شاہوکار جی بیٹھے جو ہوتے ہیں نا, یہ سونے کی گنی ہوتے ہیں. ایک ہی بیٹا ہے نا آپ کا. چلو, آپ کا بھگوان اسے سلامت رکھے.
کبھی کسی شیخ سے ٹکرا نہ ہو اس کا. چلتا ہوا ہے رب رکھا ہے. تیرے گھر. میرے گھر 3 دن ہو گئے, بدلہ لینا تھا لے لیا, اب چل. پورا کا پورا سوڈی وال اکٹھا ہو گیا تھا, بڑی مشکل سے ہٹایا. کیوں؟ بڑی بھولی ہو نرملا دیوی, سارا کا سارا سوڈی وال شیخوں سے بھرا ہوا ہے, سب کے سب عنایت بی بی کا بدلہ لینے کے لیے بے چین ہیں. جانتی ہو جب پاگل کتے گھگھی کے پیچھے پڑ جائے تو انجام کیا ہوتا ہے؟ تو مجھے میرے گھر چھوڑائے گا نا؟ چھوڑتا ہوں گا. مجھے گھر چھوڑا, مجھے میرے گھر چھوڑا. چل سنا. جتنا سامان چلا گیا ہے یا جو بھی سامان باقی جا رہا ہے وہ ایک ایک چیز جو ہے وہ اس میں لکھ لیجیے گا فہرست. جی میں لکھتا جاؤں. ٹھیک ہے. ہاں وہ میں نے بتا دیا ہے اس کو. اسے سامان لے کے آہستہ آہستہ جانے دی. سکھ چند اور کوئی تو وقت کے وقت پہنچ جائیں گے. لیکن سکھ چند کا اتنی دیر رکنا بھی ٹھیک نہیں ہے. شاہو جی تھوڑا نیند کر لینے دیں انہیں, ویسے بھی کہاں سو پائیں گے وہ. ہاں پاروتی پتہ نہیں سب کیا ہو گیا, ہماری اولاد کی خوشیوں کو نظر کا ہونا کیا ہے جی, پچھلوں کے کرم سامنے آئے. لیکن میں نے تو کوئی ایسا کرم نہیں کیا, پھر میرے آگے یہ کرم کیوں آئے؟ تو عنایت بی بی نے کون سا کرم کیا تھا؟ زمین میں ایک دانا ڈالو تو اگلے روز 10 دانے نکلتے ہیں. یہ پنجاب کی زمین ہے شاہو جی, ایک جرم کرو تو لوٹی پڑ جاتی ہے.
میں جاؤں پھر؟ ہاں یہ رکھ دو، ہم آتے ہیں. جی بیٹے. شاہو جی، شاہو جی اب تو بتا دو مجھے، ہماری نمو کو شیخ لے گئے تھے نا؟ ہاں نمو کو شیخ لے گئے ہم سے بدلہ لینے کے لیے. انہوں نے اپنی ٹانگوں پر کنڈا سے کس لیے، اسی لیے میں کہتا ہوں کہ جتنی جلدی ہو سکے سکھ چند کو یہاں سے نکال دو. پاروتی مجھ سے وعدہ کر، شاہوکار جی میرا تو من بیٹھا جا رہا ہے. جان کی بچوں کو جانے دو، بھگوان ان کی رکشا کرے گا. اے بھگوان ایسا لگتا ہے میرے تو ہاتھ خالی رہ گئے، پہلے پریتو گئی اب تم دونوں بھی، اور وہ اب آ گئے نمو. آ گیا دیجیے، کٹھن سفر. اور سنو تم مجھ سے مل لو، تم باہر یقین میں تمہارا انتظار کر. بوڑھ صاحب جاؤ. بھگوان تمہیں سدا سہاگن رکھے. میری بات سنو، سے رشتہ ہے.